الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم والذين آمنوا أشد حبا لله ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ سے شدید محبت ہوتی ہے. ایمان والوں کے محبت کی کہانی بڑی طویل ہے. چنانچہ قرآن مجید کی آیت ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ وَأَشْهَدُهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. عالم ارواح میں اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت پر اپنی قدرت کا دایاں ہاتھ پھیرا تو جتنی اولاد قیامت تک آنے والی تھی سفید چہروں والی کھرب ہا کھرب وہ سارے کے سارے نکل آئے. انسانوں کی طرح جسم تھے مگر قد چھوٹا تھا. پھر اپنی قدرت کا بایاں ہاتھ پھیرا پھر بقیہ اولاد نکل آئی جن کے چہرے تو سیاہ تھے وہ بھی کھرب ہا کھرب تھے. اس وقت اللہ رب العزت نے سب سے ایک وعدہ لیا ایک عہد لیا الستو بربکم کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں. مخلوق نہیں جانتی تھی کہ سوال کا جواب کیسے دیا جاتا ہے. سب خاموش تھے. چنانچہ سب سے پہلے محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا. جب انہوں نے یہ فرمایا تو پیچھے سب نے یہ کہا. تو گویا آپ کا احسان پوری انسانیت کے اوپر. اب یہ جو ہم کلامی ہوئی یہ اللہ رب العزت نے بندوں کو ہم کلامی کا موقع عطا فرمایا. ایک اصول کی بات یاد رکھیں کہ بات سے بات بڑھتی ہے. بات سے بات بڑھتی ہے. محبت کی ابتدا بات سے شروع ہوتی ہے. یہ حسن شریعت ہے. یہ شریعت کی خوبصورتی ہے کہ اس نے غیر محرم مرد اور عورت کے لیے یہ فیصلہ کیا کہ اے عورتو اگر تمہیں کبھی غیر محرم سے بامر مجبوری بات کرنی بھی پڑے فلا تخدعن بالقول نرم گفتگو نہیں کرنی لہجے میں سختی رکھنی ہے. وجہ کیا ہے کہ کلام میں نرمی پھر نگاہ میں نرمی پھر دل میں نرمی. یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. اور جب بھی انسان کسی سے بات کرتا ہے تو بات وہیں تک نہیں رہتی بات آگے بڑھتی ہے. پھر متکلم کے ساتھ ملنے کو دل چاہتا ہے دیکھنے کو دل چاہتا ہے. اس لیے 124,000 انبیاء کرام تشریف لائے کسی نے اللہ تعالیٰ سے یہ مطالبہ نہیں کیا کہ اللہ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں سوائے ایک کے اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے جو اللہ سے ہم کلامی کرتے تھے. تو مفسرین نے لکھا کہ ہم کلامی پھر محبوب کو دیکھنے پہ مجبور کر دیا ہے. تبھی تو مطالبہ کیا رب ارنی انظر الیک میں دیکھنا چاہتا ہوں. اب اس دن کیا ہوا جس کو یوم الست کہتے ہیں کہ دو کام ہوئے. حدیث مبارکہ میں ہے کلمہو عیانا اللہ رب العزت نے ایک تو مخلوق سے ہم کلامی فرمائی
اور دوسرا ان پر اپنی تجلی فرمائی، جمال بھی دکھا دیا، تلام بھی عطا فرما دیا. اب جب جمال بھی دیکھا، کلام بھی کیا، تو یہ دونوں چیزیں دل میں محبت پیدا ہونے کا سبب ہوتی ہیں. لہذا ہر بندے کے دل میں اللہ کی محبت کا بیج اس دن اللہ رب العزت نے خود رکھ دیا. فطری طور پر ہر انسان کے دل میں خالق کی محبت کا بیج موجود ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ اللہ کو خالق مانے یا کسی اور کو، مگر کسی نہ کسی کو مانے گا ضرور، اور اس کی محبت کا بیج ہوگا. چنانچہ کسی نے کیا عجیب بات کہی، شاہد بزم ازل نے ایک نگاہ ناز سے، شاہد بزم ازل نے ایک نگاہ ناز سے عشق کو اس انجمن میں آشکارا کر دیا. تو رب کریم نے انسانیت کو تجلی دکھا کر اس دنیا میں عشق کو روشن فرما دیا. حضرت شیخ العزیز رحمت اللہ نے ایک شعر لکھا ہے، بس ایک بجلی سی پہلے کون دی، پھر اس کے آگے خبر نہیں ہے، مگر جو پہلو کو دیکھتا ہوں تو دل نہیں ہے جگر نہیں ہے. ایک تجلی ہوئی اور سارے انسان اللہ کے عاشق. اللہ اکبر کبیرہ. فطری طور پر ہر انسان جمال پسند ہے، چنانچہ ہر انسان کو خوبصورتی اچھی لگتی ہے. مثلا شخصیت کی خوبصورتی اچھی لگتی ہے، مناظر کی خوبصورتی اچھی لگتی ہے، کوئی بلڈنگ خوبصورت بنی ہو اچھی لگتی ہے، کوئی ڈریس خوبصورت بنا ہو اچھا لگتا ہے، فرنیچر خوبصورت بنا ہو، کسی چیز میں بھی جمال ہوگا وہ اچھی لگے گی. تو جمال پسندی انسان کی فطرت کا حصہ ہے. تو اللہ رب العزت تو جمال والے ہیں، لہذا اللہ سے محبت یہ بھی فطرت ہے انسان کی. ازل سے حسن پرستی لکھی تھی قسمت میں، میرا مزاج لڑکپن سے عاشقانہ ہے. چنانچہ شاعر نے کہا، کہیں کونوں مقامیں جو نہ رکھی جا سکی اے دل، غضب دیکھا وہ چنگاری میری مٹی میں شامل کی. فرشتوں پر یہی فضیلت ہے انسانیت کو کہ ان کے اندر عشق کی چنگاری نہیں ہے، وہ اللہ کے فرما بردار بندے ہیں، ایک ترتیب پہ کام کر رہے ہیں. یہ محبت کا ولولہ، یہ جذبہ، یہ جوش، یہ اللہ نے انسان کو عطا کی. اس کو محبت کی چنگاری کہتے ہیں. یہ اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھی. اس عشق کی پڑیا ملنے سے اب انسان فرشتوں کو بھی پیچھے چھوڑ جاتا ہے. بچپن میں بچے ایک دوسرے سے کھیل کھیلتے ہیں کہ تم میری آنکھوں میں دیکھو، میں تمہاری آنکھوں میں دیکھوں گا، پلک نہیں چھپکنا. اس کھیل کا نام ہے آنکھیں لڑانا. تو حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، میری تفلی میں شان عشق بازی آشکارا تھی، کہ بچپن میں ہی عشق جھلکتا تھا. میری تفلی میں شان عشق بازی آشکارا تھی، اگر بچپن میں کھیلا کھیل تو آنکھیں لڑانے کا. اس لیے دنیا کے ہر انسان کو عشق سے واسطہ پڑتا ہے. یہ الگ بات ہے کہ خالق کا ہو یا مخلوق کا ہو، مگر کوئی انسان ایسا نہیں کہ جس کا واسطہ عشق سے نہ پڑے. ایسے ہی ہے جیسے ہم یوں کہیں کہ کمرے میں یا تو روشنی ہوگی ورنہ اندھیرا ہوگا، اسی طرح یا تو دل میں اللہ رب العزت کی محبت کی روشنی ہوگی ورنہ مخلوق کی محبت کا اندھیرا ضرور ہوگا. ہر انسان کو عشق سے واسطہ پڑتا ہے.
پتھر سے ہو، خدا سے ہو یا پھر کسی سے ہو، آتا نہیں ہے چین محبت کیے بغیر. دل بحر محبت ہے، محبت یہ کرے گا. دل بحر محبت ہے، محبت یہ کرے گا. لاکھ اس کو بچا تو، یہ کسی پر تو مرے گا. آنکھ کا کام دیکھنا، زبان کا بولنا، کان کا سننا، دماغ کا سوچنا اور دل کا کام محبت کرنا. دل محبت کیے بغیر نہیں رہتا. تو جب محبت ہی کرنی ہے تو کیوں نہ انسان اللہ رب العزت سے محبت کرے. اس لیے محبت کا لفظ نکلا ہے حبا سے. حبا عربی میں کہتے ہیں دانے کو. ایک دانہ ہے، اللہ نے رکھ دیا، بس اس دانے کو مناسب فضا اور ماحول ملنے کی ضرورت ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے ایک انسان بہت خطاکار، گناہگار، الٹے کاموں میں لگا ہوا ہے، اس کو نیکی کا ماحول ملا، جو اس کے اندر محبت کا بیج تھا وہ پھلنا پھولنا شروع ہوگا. آپ دیکھیں گے وہی جو بدکار تھا وہی نیکوکار بن جائے گا، وہی تہجد گزار بن جائے گا، وہی رات کو رونے والا بن جائے گا. یہ دانہ، یہ بیج اللہ نے بندے کے دل میں رکھ دیا ہے. تو یہ ایک فطری جذبہ ہے جس کو اللہ تعالی نے مادی طور پر، فطری طور پر ہر انسان کے اندر رکھ دیا ہے. شاعر نے کہا، شاید اسی کا نام محبت ہے شیفتا، ایک آگ سی ہے سینے کے اندر لگی ہوئی. جب یہ محبت بڑھتی ہے تو پھر انسان کو بے خود کر دیتی ہے. اور اللہ تعالی چاہتے ہیں کہ میری یہ محبت انسان کے دل میں شدید ہو. پانی گرم ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ہاتھ دھونے کے لیے گرم پانی، وہ کم گرم ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے چائے کے لیے گرم پانی، وہ شدید گرم ہوتا ہے. کہیں گے دونوں کو گرم، مگر دونوں کی گرمی میں فرق ہوگا. تو محبت تو ہر کلمہ پڑھنے والے کو ہے. جس نے کلمہ پڑھا یہ دلیل ہے کہ اس کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت موجود ہے. ہاں، گرمی کا لیول کیا ہے یہ اب اس کے عمل بتائیں گے. اگر کم لیول ہے تو بس دو نمازیں پڑھ لیں، تین پڑھ لیں، کوئی مس بھی ہو گئی. اور اگر شدت ہے تو نمازیں تو کیا، پھر تہجد بھی قضا نہیں ہوگی، تکبیر اولی بھی قضا نہیں ہوگی. یہ محبت میں شدت بڑھائی جا سکتی ہے. اس لیے فرمایا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ سے شدید محبت ہوتی ہے. چنانچہ ایک مشہور حدیث مبارکہ ہے، اس کا اشکال بھی ختم ہو جاتا ہے اس مضمون کو سوچنے سے، کہ حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر میں تشریف فرما تھے، اچانک کہنے لگے نافق حنزلہ، حنزلہ تو منافق ہو گیا، اور یہ کہتے ہوئے نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے. راستے میں سیدنا صدیق اکبر بھی مل گئے. پوچھا کیا معاملہ؟ کہنے لگے حنزلہ تو منافق ہو گیا. کیوں؟ کہ نبی علیہ السلام کی صحبت بابرکت میں جو دل کی کیفیت ہوتی ہے وہ گھر میں تو نہیں ہوتی، تو ہم تو منافق ہو گئے، وہاں اور یہاں اور. تو صدیق اکبر نے کہا کہ یہ تو ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، چلو اور چل کے پوچھتے ہیں. تو نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور سوال پوچھا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، جو کیفیت آپ کے سامنے ہوتی ہے وہ گھروں میں تو نہیں ہوتی؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ حنزلہ، یہ کیفیت اگر ہر وقت تمہاری رہے تو پھر تو راستہ چلتے فرشتے تم سے مصافحہ کرنے لگ جائیں. گائے گائے، یہ تو کبھی کبھی ہوتی ہے. تو نبی علیہ السلام نے بات سمجھا دی. اب علماء نے اس کو اور زیادہ کھولا. وہ فرماتے ہیں کہ دیکھیں، ایک ہے
چاند کی تاریخیں، جب پہلی تاریخ ہوتی ہے چاند کے اعتبار سے تو سمندر بالکل خاموش ہوتا ہے، بالکل خاموش. پھر جب چاند کی تاریخیں بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں تو 15 تاریخ کو جب سورج پوری جب چاند پوری آفتاب سے روشن ہوتا ہے اس وقت ہائی ٹائیڈ ہوتی ہے، سمندر کی لہریں 15-15 فٹ اوپر اٹھ رہی ہوتی ہیں. اس لیے بحری سفر کرنے والے لوگ وہ خیال رکھتے ہیں کہ کہیں سمندری طوفان میں نہ گھر جائیں اور کوئی ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، تو وہ چلتے بھی ہیں تو دنوں کا حساب رکھ کے. سمندر تو ایک ہی ہے مگر پہلی تاریخوں میں پانی بالکل پرسکون ہے، اور 15 تاریخ کو پانی اس طرح اچھل رہا ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ چاند کی اپنی ایک گریویٹیشنل فورس ہے. پہلی تاریخ کو وہ کم ہوتی ہے، 15 کو میکسیمم ہو چکی ہوتی ہے، لہذا اس مقناطیسیت کی وجہ سے ہائی ٹائیڈ ہوتی ہے. اب یہاں سے علماء نے ایک مسئلہ سمجھایا کہ جس طرح چاند سامنے ہوتا ہے تو سمندر کے اندر بھی مد و جزر ہوتی ہے، ایسے ہی جب محبوب سامنے ہوتا ہے تو پھر عاشق کے دل میں بھی مد و جزر ہوتی ہے. تو یہ نہیں تھا کہ صحابہ رضی اللہ عنہم کا ایمان صحبت میں زیادہ ہوتا تھا، گھر میں کم ہوتا تھا. یہ کم اور زیادہ کا فرق نہیں ہے، فرق صرف یہ ہے کہ جب محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کرتے تھے تو مکھڑا چاند جا سامنے ہوتا تھا تو اس وقت ایمان کی کیفیت مد و جزر کی ہوتی تھی، ولولہ ہوتا تھا، جذبہ ہوتا تھا، ایک کیف ہوتا تھا، اور جب گھر جاتے تھے تو ذرا پرسکون ہو جاتا تھا. سمندر کا لیول تو وہی ہوتا ہے. یہیں سے پھر ایک مسئلہ اور بھی حل ہوا کہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں الایمان یزید و ینقص، ایمان گھٹتا بھی ہے بڑھتا بھی ہے، اپنے دلائل دیے انہوں نے. امام اعظم رحمت اللہ نے فرمایا لا یزید ولا ینقص، نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے، ایک جیسا رہتا ہے. ہاں اس کی کیفیت میں فرق آتا ہے، مقدار وہی ہوتی ہے، کیفیت میں فرق آتا ہے، اس کے حسن میں فرق آتا ہے. اور وہی والی بات ہے کہ جب سامنے ہوتے ہیں تو مد و جزر کی وجہ سے جذبہ نظر آتا ہے، اور جب ذرا دور ہوتے ہیں تو وہ کیفیت کم نظر آتی ہے. اس لیے شریعت نے کہا کہ تم غیر محرم کو دیکھو ہی نہ. کیوں؟ دیکھو گے تو پھر دل میں بھی کچھ ہوگا. نپ دی ایول ان دی بڈ، یہ حسن ہے ہماری شریعت کا کہ جس راستے پہ نہیں جانے دینا اس کا پہلا قدم بھی نہیں اٹھانے دینا، ابتدا سے ہی نظر ہی ہٹاؤ. کیوں دیکھتے ہو؟ چہرہ دیکھنے کے بعد کہو گے جی کہ میں بچوں، یہ مشکل ہو جائے گا. اس لیے کسی عارف نے کیا اچھا شعر کہا، جس غذا میں بھی ہو نمک شامل واجب الاحتیاط ہوتی ہے. نمک ہونا تو بلڈ پریشر والوں کو کہتے ہیں جی احتیاط کریں، پریشر نہ بڑھ جائے. جس غذا میں بھی ہو نمک شامل واجب الاحتیاط ہوتی ہے، جس کی صورت میں ہو نمک شامل واجب الاحتیاط ہوتے ہیں. ایک بات پکی ہے، اس کائنات میں جتنا اللہ رب العزت کو چاہا گیا، جتنا اللہ رب العزت سے ٹوٹ کے پیار کیا گیا، جتنا اللہ کے لیے انسان اداس ہوئے، جتنا اللہ کو تنہائیوں میں یاد کیا گیا، جتنا اللہ کے سامنے دامن پھیلائے گئے، جتنا اللہ کی یاد میں آنسو بہائے گئے، کائنات میں کوئی دوسرا محبوب ایسا نہیں ہے. یہ شان فقط اللہ کی ہے. ندان ماں گل خنداں چرنگ بو دارد، کہ مرغ ہر چمنے گفتگوے او دارد. میں نہیں جانتا کہ اس خوبصورت پھول کا کیا رنگ اور کیا اس کی خوشبو ہے کہ باغ کے جس پرندے کو دیکھو اسی پھول کی گفتگو کر رہا ہے.
سب اللہ کے چاہنے والے. تو اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کے دل میں اپنی محبت کا بیج یوم میثاق کو رکھ دیا تھا، جس کو وہ ایک مناسب ماحول، نیکی کا ماحول ملتا ہے وہ نیکی پہ آ جاتا ہے. کیا مطلب؟ وہ بیج پھل پھول نکالنے شروع کر دیتا ہے. اسی لیے انسان کا یہی سرمایہ ہے. اگر یہ محبت الہی انسان کے پاس نہ ہو تو پھر انسان کی کیا اوقات رہ جاتی ہے؟ عشق قطب ہے، نیوکلیس جس کو کہتے ہیں نا، کہ اس کے گرد ہر چیز گھومتی ہے. انسان کی ساری نیکیاں اللہ کی محبت کے گرد گھومتی ہیں. یہ بنیاد ہے. کچھ اور ہی نظر آتا ہے کاروبار جہاں، نگاہ شوق اگر ہو شریک بے نائی، نگاہ شوق میسر نہیں اگر تجھ کو، تیرا وجود ہے قلب و نظر کی رسوائی. چنانچہ عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، عشق نہ ہو تو شرع و دین بت قدائے تصورات. اگر دین میں سے محبت الہی کو نکال دیں تو پیچھے چند تصورات کے سوا اور کیچھے رہ جاتی ہے. تو اصل چیز شریعت میں اللہ کی محبت ہی ہے. اس لیے فرمایا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والوں کو اللہ سے شدید محبت ہوتی ہے. اب انسان جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ محبت کی بنا پہ کرتا ہے. چنانچہ ایک مرتبہ اس عاجز نے کچھ نوجوانوں سے پوچھا کہ بتائیے محبت کی معراج کیا ہے. کسی نے کہا محبوب کے کہنے پہ جان لٹا دینا، کسی نے کہا محبوب کے کہنے پہ مال لٹا دینا. وہ سب نوجوانوں والے جواب دیتے رہے. کچھ دیر کے بعد کہنے لگے کہ حضرت آپ بتائیں. تو پھر اس عاجز نے انہیں سمجھایا کہ دیکھیں، ہمارے مشائخ نے لکھا ہے کہ کسی کے دل میں محبوب کی محبت اتنی بڑھے اتنی بڑھے اتنی بڑھے کہ عروج پر پہنچے، اس کی یہ پہچان ہے کہ محب اس محبت میں بے خود ہو کر اپنے محبوب کے قدموں پر سر رکھ دیتا ہے. یعنی محبوب کو اپنا معبود بنا لیتا ہے. اور اللہ تعالی ہمارے معبود ہیں، لا الہ نہیں معبود سوائے اللہ کے. جب ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں، ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے دلوں میں جو محبتوں کی انتہا ہوگی وہ فقط آپ کی ذات کے لیے ہوگی. اس لیے مومن کی زندگی کو آپ دیکھیں، اس کے سب اعمال سے محبت جھلکتی ہے. ایک محب محبوب کی خاطر کیا کرتا ہے؟ آئیے آج کی مجلس میں ہم نے اسی کو دیکھنا ہے. سب سے پہلی بات کہ محبوب کے گھر کے چکر لگاتا ہے، جہاں محبوب مل سکتا ہو اس جگہ کے چکر لگاتا ہے. اب اگر پہلی نشانی یہ ہے تو مومن کو دیکھیے، دن میں پانچ دفعہ اللہ کے گھر میں اپنے گھر سے چل کے مسجد میں پہنچتا ہے. یہ مسجد اللہ کا گھر ہے نا، تو پانچ مرتبہ محبوب کے گھر کا چکر لگ رہا ہے. یہ جو بار بار دوڑتا ہے، بار بار جاتا ہے، یہ اللہ کی محبت ہوتی ہے. حالانکہ کاموں میں مصروف ہے، دفتر میں ہے، نیگوشیشن کر رہا ہے، کسٹمر کو ڈیل کر رہا ہے، لیکن اذان کی آواز سنتا ہے سب چھوڑ کے مسجد کی طرف آ جاتا ہے. سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ، عجیب، آپ ارشاد فرمایا کرتے تھے ارحنی یا بلال، بلال میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا دو. یعنی تم اذان دو، جب تم اللہ اکبر کہو گے یہ اذان کے لفظ سن کے میرے دل کو ٹھنڈک مل جائے. سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحدثنا ونحدثه، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے باتیں کر رہے ہوتے تھے،
ہم نبی علیہ السلام سے باتیں کر رہے ہوتے تھے، فَإِذَا حَضَرَتُ الصَّلَاةِ كَأَنَّهُ لَمْ يَعْرِفُنَا وَلَمْ نَعْرِفُهُ، جیسے اذان ہوتی تھی ایسے ہوتے تھے کہ نہ وہ ہمیں پہچانتے ہیں نہ ہم ان کو پہچانتے ہیں. اذان کی آواز سنتے ہی کیفیت اور ہو جاتی تھی. ایک جگہ فرمایا وَإِذَا سَمِعَ الْأَذَانَ، اور جب وہ اذان کو سن لیتے تھے، كَأَنَّهُ لَمْ يَعْرِفْ أَحَدًا مِنَ النَّاسِ، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت ایسی ہوتی تھی انسانوں میں سے کسی کو پہچانتے ہی نہیں ہے. چنانچہ ایک دفعہ عجیب واقعہ پیش آیا کہ نبی علیہ السلام نے اذان سنی تو آگے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سامنے آئی، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا من انتی، کون ہے؟ عائشہ. پوچھا من عائشہ؟ کہا ابو بکر کی بیٹی. پوچھا کون ابو بکر؟ تو عائشہ سناتی ہیں کہ جب نبی علیہ السلام نے یہ الفاظ کہے نا کون ابو بکر، میں سمجھ گئی کہ اب کسی کو نہیں پہچانے گی. کیا اللہ کی محبت کا غلبہ ہوتا تھا، اذان کی آواز سننے کے بعد بس اب مسجد پہنچ کے چین آتا تھا، اطمینان آتا تھا، سکون آتا تھا. اللہ اکبر کبیرہ. چنانچہ نبی علیہ السلام کو اللہ رب العزت سے کتنی محبت تھی. سیدہ صدیقہ اللہ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے، بستر پر لیٹ گئے، تھوڑی دیر بعد فرمانے لگے ذرینی یا عائشہ، اے عائشہ چھوڑو مجھے، میں اپنے رب کی عبادت کروں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پر آ گئے اور مصلی پر اپنے رب کے سامنے آپ قرآن پڑھتے رہے اور ہم کلامی کے مزے لیتے رہے. ایک مرتبہ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بھائی عبداللہ ابن عمر لانو کے گھر تشریف لائی تھی، ام المومنین تھی، نبی علیہ السلام بھی وہیں تشریف لے آئے. رات کا وقت ہو گیا تو عبداللہ ابن عمر لانو نے عرض کیا اے اللہ کے وسلم جگہ تو بہت ہے، یہیں آرام فرما لیجئے. تو سیدہ حفصہ لانا فرماتی ہیں کہ میں نبی علیہ السلام کے ساتھ الگ کمرے میں سو گئی. رات کا وقت ہے، میں نے دیکھا کہ میرے رخسار پر کوئی گرم گرم چیز پڑی. تو جب میرے رخسار پر کوئی گرم چیز پڑی تو میں نے ہاتھ لگایا تو وہ پانی تھا، آنسو تھے. تو میں حیران ہوئی کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک آنکھوں میں سے آنسو گر رہے تھے اور وہ میرے رخسار کے اوپر لگ رہے تھے. تو میں نے پوچھا ما اب کی اللہ کے حبیب آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا حفصہ تم سنتی نہیں ہو تمہارا بھائی کیا پڑھ رہا ہے. فرماتی ہیں پھر میں نے توجہ کی تو صحن میں میرا بھائی عبداللہ ابن عمر تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے اور نماز پڑھتے ہوئے وہ تلاوت کرتے ہوئے یہ آیت پڑھ رہے تھے کفار کے بارے میں کلا انہم عن ربہم یومئذ لمحجوبون، کہ یہ کفار قیامت کے دن اللہ سے پردے میں ہوں گے، حجاب میں ہوں گے، اللہ کا دیدار نہیں کر سکیں گے. محبوب نے جب سنا کہ یہ لوگ اللہ کا دیدار نہیں کر سکیں گے، محبوب کی مبارک آنکھوں سے آنسو بہے، ام المومنین کے رخسار پر آ کر پڑے. یہ محبت تھی اللہ کی. اللہ اکبر کبیرہ. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز کی انتظار ہوتی تھی اور ہمارے اکابر کی یہی کیفیت تھی. بلکہ بعض حضرات رات کے اندھیرے کا اس طرح انتظار کرتے تھے جس طرح دلہا اپنی دلہن سے ملاقات کے لیے رات کا منتظر ہوا کرتا ہے. عشاء کے بعد مصلی پہ آتے تھے سب تھکن اتر جاتی تھی. یہ جو عشاء کے وضو سے فجر کی نماز، یہ کوئی صرف امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ کا معمول نہیں رہا، اور بھی بہت سارے حضرات کے بارے میں آتا ہے وہ بھی اسی طرح راتیں گزارا کرتے تھے. اپنی زندگی میں میں نے اپنے شیخ حضرت مرشد عالم خواجہ غلام حبیب رحمت اللہ علیہ کو دیکھا. 90 سال کی عمر تھی اس وقت، ڈائبیٹک تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ شوگر کے مریض کو ہر تھوڑی دیر کے بعد یورینیشن کی ضرورت پیش آ جاتی ہے. رمضان کے مہینے میں حضرت نے مغرب کے بعد وضو فرمایا اور عشاء کے لیے مسجد میں آ گئے.
نماز پڑھی، تراوی ادا کی، پھر اس کے بعد قراء حضرات آئے ہوئے تھے مختلف جگہوں سے، وہ قراءت کرتے رہے تو حضرت نے ان کی قراءت سنی، پوری رات گزر گئی. پھر وہیں پر سحری کا انتظام تھا تو مسجد کے اندر سحری بھی کی. اس دوران میں نے پوچھا بھی صحیح کہ حضرت آپ کو وضو کی ضرورت ہے؟ میری طرف دیکھ کر فرمانے لگے میرا وضو کوئی کچا دھاگا ہے؟ تو میں خاموش ہو گیا. پھر حضرت نے فجر کی نماز ادا کی. اس عاجز کا خیال تھا کہ فجر کے تو فوراً بعد چلیں گے، چونکہ مغرب کا کیا ہوا وضو ہے، اور مغرب اور فجر کے بعد تو حضرت پھر منبر پر تشریف لے آئے. حضرت کا فجر کا درس قرآن ایک عجیب عمل ہوتا تھا، اور حضرت فرماتے تھے اس پہ مجھے روزینہ ملتا ہے. سفر اور حضر دو ساتھی بھی حضرت کے ساتھ ہوتے تھے تو فجر پڑھنے کے بعد حضرت ان کو درس قرآن دیتے تھے. عجیب. تو حضرت نے درس قرآن شروع کر دیا. اس عاجل نے سمجھا بھئی ہو سکتا ہے 10 منٹ، جیسے فجر کے بعد بعض مساجد میں ایک حدیث مبارکہ پڑھ لیتے ہیں، تو حضرت نے تو ایسا درس قرآن شروع کیا کہ قراء حضرات کو کہا ساری رات تم نے مجھے قرآن سنایا، اب میں تمہیں قرآن سناؤں گا. اور پھر حضرت نے جو بولنا شروع کیا، اور ایک جگہ فرمایا سب علماء حضرات ہو، مجھے ترجمہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. پھر آیت پڑھ رہے ہیں، اس کے مطابق دوسری آیت، اس مضمون کی تیسری آیت، پھر چوتھی آیت. کتنی دیر گزر گئی کہ صرف آیات ہی پڑھتے رہے، اور علماء حیران تھے کہ ان آیات کا کیسے ورود ہو رہا ہے ان کے لئے. اور حضرت کا درس اتنا لمبا کہ اشراق کا وقت ہو گیا. پھر حضرت کھڑے ہوئے، فرمایا اشراق کی نماز پڑھ لو، اور اشراق کی نماز پڑھنے کے بعد تشریف لائے رہائش گاہ پر اور آ کر دوبارہ وضو کیا. لوگ عشاء سے فجر کی باتیں کرتے ہیں، ہم نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے ایک ولی کو مغرب کے وضو کے ساتھ اشراق کی نماز پڑھتے دیکھا ہے. تو یہ اللہ کی دی ہوئی توفیق ہوتی ہے، ساری ساری رات ان کی عبادت میں گزر جاتی ہے. اس لیے ہمارے اکابر نماز کے منتظر رہتے تھے. کیوں؟ کہ وہ نماز کو بیگار نہیں سمجھتے تھے، بلکہ وسیلہ لقائے یار سمجھا کرتے تھے کہ یہ محبوب سے ملاقات کا ایک طریقہ ہے. تو محبوب سے ملنے کے لیے ہر وقت تیار. بلکہ سچ پوچھیں تو 5 نمازوں سے ان کی محبت کا جذبہ وہ ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا، لہذا وہ نوافل کو بھی اپنے لیے بہانہ بنا لیتے تھے. ابھی تحیت المسجد پڑھ رہے ہیں، تحیت الوضو پڑھ رہے ہیں، اشراق پڑھ رہے ہیں، چاشت پڑھ رہے ہیں، عوابین پڑھ رہے ہیں، تہجد پڑھ رہے ہیں، سبحان اللہ، نفلوں کو وسیلہ بنا لیتے تھے. اس لیے یہ جو نوافل ہیں ان کو کم نہ سمجھیں. 2 وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ کہ اس سے اللہ تعالی بندے سے خوش بہت ہوتے ہیں. اس کی ایک مثال، اگر کوئی نوکر اپنے ذاتی وقت میں مالک کا کام بیٹھا کر رہا ہو تو مالک کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے. مثال کے طور پہ ایک نوکر اپنے مالک کے گھر آیا ڈیوٹی کے لیے، اور رستے سے آتے ہوئے کہیں بالکل صحیح چھوٹی مکھی کا شہد بک رہا تھا، اور وہ خرید کے لایا کہ جی میں نے سوچا میں آپ کے لیے خرید کے لے جاتا ہوں، تو آپ پیسے تو ادا کرتے ہیں مگر اس کا یہ عمل محبت کا ذریعہ بنتا ہے. اب منٹ کتنے لگے؟ 10 منٹ. 8 گھنٹے کام کرتے ہیں، محبت نہیں بڑھتی، وہ تنخواہ لیتا ہے، کام کرتا ہے، لیکن شہد لانے سے اب محبت دل میں پیدا ہوئی کہ اپنے ذاتی وقت میں اس نے ایک مالک کا خیال رکھا. تو یہ جو نوافل ہیں نا، یہ ذاتی وقت میں محبوب کو یاد کرنا، اس لیے اللہ کو بہت اچھے لگتے ہیں. اچھا میرا بندہ ذاتی وقت میں بھی مجھے یاد کر رہا ہے. یہی بات اب سمجھ میں آئی کہ اشراق پڑھنے سے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب، حالانکہ حج اور عمرہ کتنا بڑا عمل ہے، مگر چونکہ ذاتی وقت تھا نا،
اس میں اس نے اللہ کی عبادت کی، اب اللہ محبت میں اس بندے کو جتنا چاہیں ادا فرما دے۔ اس لیے کہ قرب سے یہ ملتا ہے، تو ایک تو اس لیے کہ اللہ رب العزت کو انسان کے نوافل پسند ہیں، اور دوسری بات یہ کہ معلوم نہیں کس جگہ کا کیا ہوا سجدہ ہمارے مالک کو پسند آ جائے، ہم نہیں جانتے، ہم نہیں جانتے۔ جہاں موقع ملے نفل چھوڑا نہ کریں، کوشش کیا کریں دو رکعت پڑھ لوں، کیا پتہ اس جگہ کا کیا ہوا سجدہ میرے اللہ کو پسند آ جائے۔ ایک سجدہ بھی پسند آ گیا ہمارا کام بن گیا، ہمارے اکابر نماز کو انجوائے کرتے تھے۔ حضرت شیخ عبدالواحد کے بارے میں حضرت شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ان کے سامنے تذکرہ ہونے لگا کہ جنت میں نماز نہیں ہوگی، تو جب انہوں نے سنا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگے کہ اگر جنت میں نماز نہیں ہوگی تو پھر جنت میں کیا مزہ آئے گا۔ حضرت حاجی صاحب کے سامنے ایک نوجوان آیا اور اس نے بات شروع کر دی، جنت میں حور و قصور یہ ہوں گے وہ ہوں گے، حضرت سنتے رہے سنتے رہے، آخر پر فرمایا کہ اچھا بھائی اگر اللہ نے قیامت کے دن ہم پر رحمت کی نظر کر دی تو میں تو یوں کہوں گا اللہ مجھے عرش کے نیچے مصلی کی جگہ عطا فرما دیجیے۔ نماز میں یہ مزہ آتا ہے کہ عرش کے نیچے مصلی کی جگہ عطا۔ حضرت مولانا یحییٰ رحمت اللہ علیہ لمبی نماز پڑھتے تھے، سجدہ لمبا کرتے تھے، شاگرد نے ایک دن پوچھ لیا کہ حضرت اتنا لمبا سجدہ؟ فرمانے لگے جب سجدہ کرتا ہوں یوں کیفیت ہوتی ہے کہ جیسے میں نے اپنے مالک کے قدموں پہ سر رکھ دیا، میرا سر اٹھانے کو جی نہیں چاہتا۔ سبحان اللہ۔ تو نماز پھر محبت کا ایک ذریعہ بنتی ہے، اس لیے انتظار ہوتی ہے، پھر فجر ادا کر کے ظہر کا انتظار، ظہر ادا کر کے عصر کا انتظار، عصر سے مغرب، مغرب سے عشاء، اور عشاء سے پھر فجر۔ مومن کی یہی کیفیت رہتی ہے۔ تو پہلی نشانی کہ عاشق اپنے محبوب کے گھر کے بار بار چکر لگاتا ہے، تو مومن میں یہ نشانی بدرجہ اتم موجود ہے کہ وہ بھی دن میں پانچ مرتبہ کم از کم مسجد کی طرف آتا ہے۔ دوسرا یہ کہ عاشق اپنے محبوب پر مال خرچ کرتا ہے، مال لٹاتا ہے، چنانچہ نفسانی شیطانی مجازی محبتوں میں بھی لوگ شاپنگ کرواتے ہیں، تو مومن کو دیکھیے، مومن بھی اللہ پہ اپنا مال، وہ کیسے زکوٰۃ ادا کرتا ہے۔ یہ جو مال کی زکوٰۃ ہے غریبوں کو دینا، یہ حقیقت میں محبوب کے اشارے پر اپنے مال کو لٹا دینا ہے، اور محبوب پہ مال لٹا دینا یہ تو مومن کا پسندیدہ عمل ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ بکریاں چرا رہے تھے، ایک آدمی سامنے سے آیا اور قریب سے گزرتے ہوئے اس نے یہ الفاظ کہے، سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت۔ جب اس نے اللہ تعالی کی حمد اتنے اچھے الفاظ سے کی نا، تو ابراہیم علیہ السلام کا دل مچل گیا، کھڑے ہو گئے، اے بھائی ذرا یہ الفاظ ایک مرتبہ اور کہہ دو۔ اس نے کہا کہ اس کے بدلے میں مجھے کیا دیں گے؟ مان لگے یہ میرا آدھا ریوڑ آپ کا ہوا، آپ یہ الفاظ کہہ دیجئے۔ اس نے پھر یہ الفاظ کہے، اب جب دوبارہ یہ الفاظ سنے تو دل پھر تڑپ گیا، دل نے کہا ہوتی رہے سنا تیرے حسن و جمال کی، اللہ یہ بندہ آپ کی تعریف کرتا رہے اور آپ کا خلیل اس کو سنتا رہے، اے بھائی ایک مرتبہ پھر کہہ دینا، اب کیا دیں گے؟ بقیہ ریوڑ بھی آپ کا۔ اس نے پھر الفاظ کہہ دیے، جب پھر سنے تو جی چاہا کہ کندھے مقرر کا مزہ لوں،
बार बार, है भाई फिर एक मरतबा कह दीजिए। उसने कहा अब तो आपके पास रेवड़ भी नहीं, अब क्या देंगे। फरमाने लगे तुझे रेवड़ चराने वाले बंदे की जरूरत होगी, ये अल्फाज कह दो मैं तुम्हारा रेवड़ चरा दिया करूंगा। उस वक्त उसने कहा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुबारक हो, मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरिश्ता हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझे भेजा, जाओ मेरे खलील के पास जाकर मेरा नाम लो, फिर देखो वो मेरे नाम के क्या दाम लगाता है। तो जिनको अल्लाह से मोहब्बत होती है वो तो बिक जाते हैं अल्लाह के नाम पे। अल्लाह अकबर कबीरा। चुनाचे नबी अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि जब रमजान का महीना आता था नबी अलैहिस्सलाम दोनों हाथों से अपने माल को अल्लाह के रास्ते में लुटा दिया करते थे, खर्च किया करते थे। सहाबा लानों में देखना हो तो सैयदना सिद्दीक कुलानों की मिसाल बेहतरीन है। सुभान अल्लाह। नबी अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर फरमाया अल्लाह के रास्ते में लाओ। उमर लानो फरमाते हैं कि मुझे ख्याल आया कि हर दफा अबू बकर सिद्दीक मुझसे बढ़ जाते हैं, मेरे हालात इस दफा अच्छे हैं, माल है, और वो तो फकीर आदमी है, तो मैं इस दफा उनसे ज्यादा ले आऊंगा। चुनाचे सैयदना उमर लानो घर गए और अपना माल आधा घर रखा घर वालों के लिए और बकिया आधा लाकर नबी इस्लाम की खिदमत में पेश कर दिया। थोड़ी देर के बाद सैयदना सिद्दीक अकबर भी तशरीफ ले आए। नबी इस्लाम ने पूछा अबू बकर घर वालों के लिए क्या छोड़ के आए। सिंपल जवाब दिया मैं घर वालों के लिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ के आया। क्या मतलब अबू बकर, अल्लाह के विषय में जो कुछ था मैंने सब कुछ लाकर पेश कर दिया, हत्ता के जो अपने कपड़े थे वो भी बदल लिए, टाट का लिबास पहन लिया और नॉर्मल कपड़े भी दे दिए, ये भी किसी के काम आ जाएंगे। किताबों में लिखा है दीवार पे भी हाथ मारा कोई सुई ना कहीं अटकी हुई हो वो भी ले जाऊंगा। नबी इस्लाम की खिदमत में जब सब कुछ पेश कर दिया, हजरत शेख हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ ले आए, नबी इस्लाम को सलाम किया। नबी इस्लाम ने पूछा कि जिब्रील कैसे आना हुआ। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला अबू बकर सिद्दीक के अमल से इतने खुश हैं, इतने खुश हैं कि अल्लाह ने अबू बकर को सलाम भेजे हैं और ये पूछा है कि क्या अबू बकर तुम इस हाल में भी राजी हो। सिद्दीक अकलानों की आंखों में से आंसू आ गए, मैं अपने अल्लाह से हर हाल में राजी हूं, हर हाल। नबी अलैहिस्सलाम ने देखा जिब्रील अलैहिस्सलाम ने टाट का लिबास पहना हुआ है, पूछा जिब्रील ये लिबास कैसा। ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज अल्लाह रब्बुल इज्जत सिद्दीक अकलानों के अमल से इतने खुश हैं, आसमान के सब फरिश्तों को हुक्म दिया गया तुम भी अबू बकर जैसा टाट का लिबास पहनो। तो ये सिफत भी मोमिन के अंदर होती है कि महबूब के नाम पर अपना सारा माल लुटा देता है। तीसरी चीज कि जिसको मोहब्बत हो, इश्क हो, खाना खाने को दिल नहीं चाहता उसका, महबूब से मुलाकात ना हो तो भूखा प्यासा रहता है, नहीं दिल चाहता खाने पीने को, तो मोमिन के साथ भी यही मामला। देखिए रमजान का महीना क्या होता है कि सारा दिन होता है, सर्दी हो या गर्मी हो सब कुछ घर में मौजूद है, फ्रिज में मौजूद है, मगर मोमिन किसी चीज को हाथ नहीं लगाता, खाना पीना बंद होता है। चुनाचे उलमा ने रोजे के तीन दर्जे लिखे हैं कि अवामुन्नास का दर्जा और खास लोगों का दर्जा और उनसे भी खास लोगों का रुतबा। पहला रोजा तो यह कि खाना पीना ना किया जाए, ये पहला रुतबा है। इससे ऊंचा रुतबा कि इंसान कोई गुनाह ना करे,
گناہوں سے اعضاء کو بچائے، پہلا رتبہ کھانے پینے سے اپنے آپ کو روکے، دوسرا گناہوں سے اپنے کو روکے، اور تیسرا رتبہ کے قلب میں کسی غیر کا خیال آنے سے روکے اپنے آپ کو، دل میں بھی غیر کا خیال نہ آئے. یہ روزے کا کامل درجہ ہے، اور یہ اللہ والوں کا روزہ ہوتا ہے، دل میں بھی غیر کا خیال نہیں آتا. ایک چوتھی نشانی ہوتی ہے عاشق کی کہ وہ راتوں کو جاگتے ہیں، نیند نہیں آتی. راتوں کو جاگنا، مجھ کو نہ اپنا ہوش نہ دنیا کا ہوش ہے، بیٹھا ہوں مست ہو کے تمہارے خیال میں، تاروں سے پوچھ لو میری روداد زندگی، راتوں کو جاگتا ہوں تمہارے خیال میں. تو یہ عاشق کا کام ہوتا ہے، راتوں کو نیند نہیں آتی، نیند تو روٹھ جاتی ہے. اور یہی حال مومن کا ہوتا ہے. رمضان میں تراویح پڑھنا، پڑھتے پڑھتے ہی کئی مرتبہ سحری ہو جاتی ہے، رات کو سونا ہی نہیں ہوتا. تو راتوں کو جاگنا پورا مہینہ، یہ اس محبت کی علامت ہے. اور پانچویں ایک نشانی ہوتی ہے کہ کئی مرتبہ محبوب کو انسان منانا چاہتا ہے اور دیکھتا ہے کہ مان نہیں رہے، تو بس پھر قدموں میں بیٹھ جاتا ہے، میں منائے بغیر نہیں اٹھوں گا. تو مومن بھی اسی طرح رمضان میں اعتکاف، گھر بار چھوڑا اور اللہ کے گھر میں آ کے 10 دن کے لیے اعتکاف، یہ ڈیرے ڈالنے والی بات ہو جاتی ہے. حضرت اقدس تھانوی رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ حضرت خواجہ عزیز الحسن مجذوم رحمت اللہ علیہ سے کسی بات پہ ذرا خفا ہوئے، تو تنبیہ کرنی تھی، تو تنبیہ کی خاطر فرمایا کہ اپنی گٹھڑی سر پہ اٹھاؤ اور یہاں مسجد سے چلے جاؤ. تعمیل حکم میں انہوں نے گٹھڑی اٹھائی اور باہر نکل آئے. اب حکم تھا کہ چلے جاؤ تو جانا بھی ضروری تھا، محبت کہتی تھی نہ جاؤ. اب کیا کرتے، دروازے سے باہر نکل کر وہیں بیٹھ گئے. بیٹھے ہیں کہ حضرت نے مسجد سے نکالا ہے نا، یہ تو نہیں کہا کہ مسجد کے دروازے سے ہی چلے جاؤ. اب کیا ہوتا کہ جو کوئی آتا مسجد کا دروازہ کھولتا تو وہ یوں کر کے دیکھتے اور دور سے انہیں اپنے شیخ کا چہرہ نظر آ جاتا، اسی میں خوش تھے. اب عجیب سی کیفیت کہ کہا ہے چلے جاؤ اور دروازے پہ بیٹھے ہیں. تو جب کافی وقت گزر گیا تو حضرت اقدس تھانوی رحمت اللہ نے کسی کو کہا کہ پوچھو یہ یہاں سے کیوں نہیں جاتا. تو جب اس نے آ کے پوچھا تو وہ بھی شاعر تھے، انہوں نے آگے سے شعر میں جواب دیا، اگر تو در نہ کھولے گا تو میں بھی در نہ چھوڑوں گا، اگر تو در نہ کھولے گا تو میں بھی در نہ چھوڑوں گا، حکومت اپنی اپنی ہے، ادھر تیری ادھر میری. تو ڈیرے ڈال کے بیٹھ جانا یہ عاشق کا کام ہے کہ میں تو منائے بغیر پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور واقعی اعتکاف میں تو ایسا ہی ہوتا ہے. تو ان اعمال سے پتہ چلتا ہے کہ واقعی مومن کی زندگی میں ساری ترتیب عشق الہی کی وجہ سے ہے. مومن کے روزے، اس کی نمازیں، اس کی تلاوت، اس کا سب کچھ اللہ کے لیے، تو یہ زندگی اس کے گرد گھومتی ہے، محبت الہی کے گرد گھومتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ قدردان ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنے چاہنے والے بڑے اچھے لگتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں چند جگہوں کی قسمیں کھائیں. یہ جگہیں کون تھیں؟ یہ وہ جگہیں تھیں جہاں اللہ کے چاہنے والے انبیاء، فرمایا والتین والزیتون وطور سینین وہذا الولد الامین، چار قسمیں کھائیں. ایک جگہ پر موسیٰ علیہ السلام، ایک جگہ پر عیسیٰ علیہ السلام، ایک جگہ پر ابراہیم علیہ السلام، اور ایک جگہ پر اللہ کے محبوب نبی علیہ السلام.
چاروں جگہوں کی قسمیں. وہ جگہ یاد رہتی ہے نا جہاں ملاقات ہو. تو اللہ تعالیٰ کو بھی کوہتور کی ملاقات اچھی لگی, اس پہاڑ کی قسم کھائی. سبحان اللہ. تو محبت دونوں طرف سے ہے, بندے کو اپنے رب سے اور اللہ کو اپنے بندوں سے. تو اللہ تعالیٰ قدردان ہے, مگر اللہ کی محبت پھر بندے کا حال عجیب کر دیتی ہے, زندگی کی کیفیت ہی بدل جاتی ہے. فارسی کے کچھ اشعار ہیں, کہنے والے نے کیا اچھے الفاظ کہے, درج و مرتبہ اس کو پڑھا, اللہ اکبر, جی نہیں بھرتا, دل چاہتا ہے اور پڑھے اس کو. آپ بھی سن لیجئے, انشاءاللہ یہ عاجز ترجمہ کر دے گا. فرماتے ہیں, جاز تن بردی و در جانی ہنوز, کہ اے محبوب آپ نے میرے جسم سے جان بھی نکال لی اور ابھی بھی میری جان میں آپ سمائے ہوئے ہیں. آپ نے میرے جسم سے جان بھی نکال لی اور ابھی بھی میری جان میں آپ ہی سمائے ہوئے ہیں. جان سے تن بردی و در جانی ہنوز, درد ہا دادی و درمانی ہنوز. اے محبوب, درد بھی تو مجھے آپ نے عطا کی ہے اور میرے درد کا علاج بھی تو آپ ہی ہیں. جان سے تن بردی و در جانی ہنوز, درد ہا دادی و درمانی ہنوز. اشکا راسی نام بشکافتی, ہم چنا درسی نہ پنہانی ہنوز. اے محبوب, آپ نے کھل کے میرے سینے کو اچھی طرح چیر کے رکھ دیا. یہ بھی عجیب بات کہ اس کے باوجود میرے سینے میں آپ ہی چھپے ہوئے ہیں. یعنی آپ نے میرے سینے کو چیر کے کھول کے رکھ دیا اور عجیب بات کہ میرے سینے میں ابھی آپ ہی چھپے ہوئے ہیں. جان سے تن بردی و در جانی ہنوز, درد ہا دادی و درمانی ہنوز. اشکا راسی نام بشکافتی, ہم چنا درسی نہ پنہانی ہنوز. ملک دل کر دی خراب از تیغ ناز, اے محبوب آپ نے اپنے ناز کی تلوار سے میرے دل کو, سلطنت کو خراب کر کے رکھ دیا. خراب سے مراد کہ اس کو تہو بالا کر کے رکھ دیا. دل کا ملک جو تھا, دل کی جو سلطنت تھی, تیرے ناز کی تلوار نے اس سلطنت کو تہو بالا کر کے رکھ دیا. ملک دل کر دی خراب از تیغ ناز, و اندری ویران سلطانی ہنوز. اور اس ویرانے میں ابھی بھی حکومت تو آپ ہی کی ہے. واقعی دل سے ایسی محبت دنیا کی نکل جاتی ہے کہ غرض نہیں رہتی. مشائخ نے لکھا کہ دنیا اور آخرت دونوں کی طلب نکل جاتی ہے, صرف اللہ کی رضا کی ایک نیت رہ جاتی ہے. اے اللہ مجھے بس آپ چاہیے. تو وہ کہتے ہیں کہ میرے دل کی سلطنت کو تیرے ناز کی تلوار نے تہو بالا کر دیا اور اس کے باوجود میرے دل کے ویرانے پہ حکمرانی بھی آپ ہی کی ہے. اللہ اکبر کبیرہ. جان سے تن بردی و در جانی ہنوز, درد ہا دادی و درمانی ہنوز. اشکا راسی نام بشکافتی, ہم چنا درسی نہ پنہانی ہنوز. ملک دل کر دی خراب از تیغ ناز, و اندری ویران سلطانی ہنوز. اور پھر آخر پہ کہتے ہیں,
قیمت خود ہر دو عالم گفتئی، اے محبوب آپ نے اپنی قیمت دونوں جہان لگائی ہے کہ تم دنیا آخرت ہر چیز سے الگ ہو جاؤ، ایک میری خاطر تو میرا وصل نصیب ہو جائے گا. تو کہتے ہیں قیمت خود ہر دو عالم گفتئی، نرخ بالا کن کے ارزانی حنود. اللہ قیمت بڑھا دیجئے کہ آپ نے تو بہت سستی بات بتلائی ہے. اللہ اکبر، قیمت بڑھا دیجئے، یہ تو بہت سستی قیمت ہے کہ دونوں جہان چھوڑیں اور آپ مل جائیں. اللہ اکبر. قیمت خود ہر دو عالم گفتئی، نرخ بالا کن کے ارزانی حنود. اللہ اکبر. ایک مجذوب تھے تو کسی عالم نے ان کو کہا کہ دیکھو اللہ نے انسان کے جان مال کو جنت کے بدلے میں خرید لیا. تو انہوں نے آگے سے شعر پڑھنا شروع کر دیا، کہنے لگے غدود چند دادم جان خریدم، کہ میں نے چند ٹھیکریاں دی ہیں اور اس کے بدلے محبوب کو خریدا ہے، بحمد اللہ کے ارزاں خریدم. اللہ کی قسم میں نے بڑا سستا سودا کر لیا. تو بھئی اللہ مل جائے اگر انسان دنیا کی محبت دل سے نکال دے تو یہ کتنا سستا سودا ہے. تو مومن کا دل اللہ رب العزت کی محبت سے بھرا ہوتا ہے. اس لیے شاعر نے ایک عجیب بات کہی، شراب محبت پلا دے مجھے تو دیوانہ اپنا بنا لے مجھے، شراب محبت پلا دے مجھے تو دیوانہ اپنا بنا لے مجھے، تیرے جلوے کو دیکھ کر جان دوں، مروں تو تیرے فضل سے یوں مروں. یعنی ایسے موت آئے کہ تیرا جلوہ ہو سامنے. شراب محبت پلا دے مجھے تو دیوانہ اپنا بنا لے مجھے، تیرے جلوے کو دیکھ کر جان دوں، مروں تو تیرے فضل سے یوں مروں، رہوں قبر میں بھی دیوانہ تیرا. رہوں قبر میں بھی دیوانہ تیرا، نہ موقوف ہو منہ دکھانا تیرا. وہ جو آپ چہرہ دکھاتے ہیں وہ نعمت ختم نہ ہو، وہ قبر میں بھی رہے. رہوں قبر میں بھی دیوانہ تیرا، نہ موقوف ہو منہ دکھانا تیرا، اٹھوں تو تیری یاد میں پھر اٹھوں، غرض عشق ہی میں جیوں اور مروں. ایسی اللہ کی محبت ہو کہ انسان اسی محبت میں مرے اور قیامت کے دن اسی محبت میں اللہ کے سامنے کھڑا کر دیا جائے. اب یہ چیز کیسے نصیب ہو؟ اس کے لیے عام طور پر دنیا کے کام کرنے کے تین طریقے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے زور سے کام کروانا، زبردستی کروا لیں آپ کسی سے کوئی کام. نہیں، آپ کو یہ کرنا ہے اور آپ طاقتور ہیں اور آپ کام کروا لیتے ہیں، تو زور سے بھی دنیا کے کام نکل جاتے ہیں اور کئی مرتبہ زر سے کام نکل جاتے ہیں کہ پیسہ خرچ کر دو تو پیسے سے بھی کام نکل جاتے ہیں، اور کئی مرتبہ زاری سے بھی کام نکلتے ہیں. زاری کا مطلب فریاد، التجا. بیوی زاری کر کے اپنے کام نکال لیتی ہے، ایک آنسو بہاتی ہے اور خامل کا دل موم ہو جاتا ہے. اتنی طاقت جو آنسو کے اندر ہے یہ دنیا کی کسی اور چیز میں طاقت نہیں ہے. معصوم بچے کا آنسو دیکھا ہے، ماں باپ دونوں اٹھ جاتے ہیں. اللہ اکبر. اب اللہ رب العزت کو منانے کے لیے نہ زور کام آ سکتا ہے نہ زر کام آ سکتا ہے، یہ دونوں آپشنز ہی نہیں ہیں. کوئی ایسا نہیں جو اس کی بارگاہ میں اپنا زور دکھا سکے، کوئی نہیں جو زر جو ہے نا وہ خرچ کر کے اللہ کی محبت کو خرید سکے. ہاں ایک راستہ ہے اور وہ زاری کا راستہ ہے. اس لیے شاعر نے کہا
زور را بگزار زاری را بگیر، رحم سوئے زاری آید اے فقیر. اے فقیر زور چھوڑ دو اور زاری شروع کر دو، زاری کرنے والے پر اللہ رب العزت کو ترس آ جاتا ہے، رحم آ جاتا ہے. لہذا ہم اگر اللہ تعالی کی محبت چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے نمازوں کے بعد تنہائی میں تہجد پڑھ کے جب اکیلے ہوں بس اللہ کے سامنے آنسو بہائیں، اللہ سے مانگیں اے اللہ آپ سے آپ کی محبت چاہتا ہوں. عجیب بات ہے، آپ نے مال کی خاطر روتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہوگا، اولاد کی خاطر روتے دیکھا ہوگا، صحت کی خاطر روتے دیکھا ہوگا، دنیا کے عہدوں کی خاطر روتا دیکھا ہوگا، مگر ایسا بہت کم دیکھا ہوگا کہ کوئی بندہ اللہ کی محبت میں بیٹھا رو رہا ہو اور یہ کہے اللہ بس میں آپ سے آپ ہی کو چاہتا ہوں، مجھے آپ کی محبت چاہیے، آپ کا تعلق چاہیے. یہ اللہ رب العزت کی محبت اللہ سے مانگیے. نبی علیہ السلام نے دعا سکھائی، اللہم انی اسألک حبک، اے اللہ میں آپ سے آپ کی محبت مانگتا ہوں. تو حدیث پاک میں ایک دعا سکھانے کا مطلب یہ کہ ہم اللہ سے مانگیں، تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں، ذرا سا تو دل ہوں مگر شوخ اتنا، وہی لنترانی سنا چاہتا ہوں. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ پہاڑی علاقے میں جا رہا تھا تو میں نے اللہ کے ایک عاشق کو دیکھا جو اللہ کی محبت میں شعر پڑھ رہا تھا، عربی کے اشعار عجیب ہیں، بس ان اشعار کو پڑھ کے یاجز اپنی بات کو مکمل کرتا ہے، پتہ چل جائے گا کہ عاشق کی دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے. فرماتے ہیں، والله ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت في قلبي ووسواسي. اللہ کی قسم، کبھی سورج طلوع نہیں ہوا اور کبھی سورج غروب نہیں ہوا، اے محبوب میرے دل میں میری سوچ میں تمہارا ہی تو خیال ہوتا ہے. والله ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت في قلبي ووسواسي ولا جلستك محزون. والله ما طلعت شمس ولا غربت الا وانت في قلبي ووسواسي ولا ذكرتك محزونا ولا طربا الا وحبك مقرون بانفاسي. ارے محبوب، میں نے کبھی خوشی میں اور غم میں تمہیں یاد نہیں کیا مگر اس حال میں کہ میرے سانسوں میں آپ کی محبت ہی تو لپٹی ہوئی ہوتی ہے، اور میں کبھی اپنے دوستوں کی محفل میں نہیں بیٹھا مگر اللہ کی قسم میں ان دوستوں کی محفل میں تیرے تذکرے ہی تو کر رہا ہوتا ہوں. ولا هممت بشرب الماء من عطش الا رأيت خيالا منك في الكأس. ارے محبوب، میں نے شدت پیاس میں کبھی پانی نہیں پیا مگر پانی کے پیالے میں میں تیری تصویر ہی تو دیکھ رہا ہوتا ہوں. ولا هممت بشرب الماء من عطش الا رأيت خيالا منك في الكأس فلو قدرت على الاتيان زرتكم
صحبا على الوجه او مشيا على الرأس. اور اے محبوب، اگر کبھی مجھے آپ اپنی ملاقات کے لیے طلب فرمائیں تو آپ کی ملاقات کے لیے میں اپنے رخساروں اور اپنے سر کے بل چلتا ہوا حاضر ہو جاؤں گا. اللہ اکبر کبیرہ. اللہ رب العزت ہمیں بھی اپنی وہ محبت عطا فرمائے کہ جس پر شدت کا لفظ صادق آ جائے، اسی محبت میں ہم جیئے، اسی محبت میں مریں. اللہ وہ دل دے جو تیرے عشق کا گھر ہو، دائمی رحمت کی تیری اس پہ نظر ہو. دل دے کہ تیرے عشق میں یہ حال ہو اس کا، محشر کا اگر شور ہو تو بھی نہ خبر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دعا سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے، ہاں جی، بعض احباب نے پیغام بھجوایا تھا کہ وہ توبہ کے کلمات پڑھنے کے لیے دور سے تشریف لائے ہیں، تو یہ عاجز توبہ کے کلمات پڑھائے گا. دل میں نیت کر لیجئے کہ ہم پچھلے سب گناہوں سے سچی پکی توبہ کر رہے ہیں، آئندہ نیکوکاری کی زندگی گزارنے کا دل میں عہد اور ارادہ کر رہے ہیں. اگر دور مستورات تک آواز جا رہی ہے تو بعض مستورات کی طرف سے بھی یہ پیغام ملا، وہ بھی اس وقت نیت کر لیں تو وہ بھی اس توبہ کے عمل میں شریک ہو جائیں گی. الحمدللہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، یہ کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إقرار باللسان وتصديق بالقلب، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين. ان کلمات کو پڑھنے سے آپ تو بتائب ہو چکے ہیں، اگر چند معمولات آپ کر لیں تو انشاءاللہ اللہ تعالی کی محبت دل میں بڑھے گی. 100 مرتبہ استغفار صبح و شام، 100 مرتبہ درود شریف صبح و شام، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت، ایک پارہ ہو تو بہت اچھا ورنہ آدھا پارہ صحیح. چوتھی چیز، چلتے پھرتے لیٹے بیٹھے دل میں اللہ تعالی کا دھیان. اور پانچویں چیز، ذکر قلبی یعنی مراقبہ، کہ تھوڑی دیر کے لیے انسان نماز پڑھ کے بیٹھ جائے، اللہ سے لو لگائے، یہ سوچے اللہ رب العزت کی رحمت آ رہی ہے، دل میں سما رہی ہے، دل کی ظلمت اور سیاہی دور ہو رہی ہے، اور میرا دل اللہ اللہ اللہ، یہ میرا دل بول رہا ہے، زبان تالو سے لگی ہوئی ہو، دل بول رہا ہے اور میں سن رہا ہوں. اس کو اگر آپ 10-15 منٹ کے لیے بھی صبح و شام کر لیں تو دل کی بیٹری چارج ہوتی جائے گی. آپ نے دیکھا ہوگا سیل فون کو اگر آپ روزانہ استعمال کریں تو اس کی بیٹری ڈسچارج ہو جاتی ہے، پھر شام کو چارجر سے لگانا ضروری ہوتا ہے. اگر آپ شام کو لگانا بھول جائیں تو اگلے دن بیٹری ختم اور کمیونیکیشن بند ہو جاتی ہے. اسی طرح ہم سارا دن لوگوں کے ساتھ دفتر کے کام، بزنس، انٹریکٹ کرتے ہیں، ہمارے دل کی کیفیات کی بیٹری بھی ڈسچارج ہو جاتی ہے. تو روزانہ اس کا چارج کرنا ضروری. یہ جو مراقبہ ہے
یعنی اللہ سے کنیکشن جوڑ کے بیٹھنا، یہ دل کی تار کو اس چارجر کے ساتھ جوڑنے والی بات ہے، ادھر سے رحمت برکت آتی ہے اور دل کو چارج کر دیتی ہے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ روزانہ یہ کچھ عمل کر لیں تو اس کی برکت آپ دیکھیں گے۔ ہم دعا سے پہلے اس کی مشق کر لیتے ہیں چند منٹ کے لیے۔ جہاں جہاں ہیں آپ اپنی ظاہر کی آنکھیں بند کر لیجئے، من کی آنکھیں کھول لیجئے اور اپنے من میں جھانک کے دیکھیے۔ انسان جب اپنے اندر جھانکتا ہے اسے اپنی اصل تصویر نظر آتی ہے۔ من کے دریچے کو کھولیے، اپنی اصل تصویر کو دیکھیے۔ دل مغموم کو مسرور کر دے، دل بے نور کو پر نور کر دے، دل مغموم کو مسرور کر دے، دل بے نور کو پر نور کر دے، فروزاں دل میں شمع طور کر دے، یہ گوشہ نور سے معمور کر دے، میرا ظاہر سمر جائے الہی، میرے باطن کی ظلمت دور کر دے، میرا ظاہر سنور جائے الہی، میرے باطن کی ظلمت دور کر دے، مئے وحدت پلا مخمور کر دے، محبت کے نشے میں چور کر دے، مئے وحدت پلا مخمور کر دے، محبت کے نشے میں چور کر دے۔ لا الہ الا اللہ محمد۔ دعا کر لیجئے، سبحان ربی العلی الوہاب، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ اے کریم آقا، ہم آپ کے آج مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما، اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، دلوں کو صاف فرما، سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما، اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما، ہمارے انگ انگ سے اپنے ذکر کو جاری فرما، روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہڈی ہڈی بوٹی بوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما،
اے کریم آقا ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما، جو گناہ دن میں کیے معاف فرما، راتوں میں کیے معاف فرما، محفل میں کیے معاف فرما، تنہائیوں میں کیے معاف فرما، ارادے سے کیے وہ بھی معاف فرما، بن ارادے کے ہوئے معاف فرما، اللہ جو گناہ یاد ہیں وہ بھی معاف فرما، جو کر کے بھول گئے وہ گناہ بھی معاف فرما، میرے مالک ہم پر رحمت کی نظر فرما، اللہ ہمیں اپنے در سے دور نہ فرما، نفس اور شیطان کے حوالے نہ فرما، زندگی میں کبھی بھی بے سہارا نہ فرما، رب کریم کبھی بھی نفس اور شیطان کے حوالے نہ فرما، ہمیشہ اپنی پشت پناہی نصیب فرما، اپنی رحمتوں کی ٹھنڈی چھاؤں نصیب فرما، اے کریم آقا ہمارے ساتھ رحمتوں کا معاملہ فرما، علم حاصل ہونے کے بعد جہالت کے کاموں سے محفوظ فرما، اللہ اپنے قرب کے بعد دوری سے محفوظ فرما، عزتیں ملنے کے بعد ذلت سے محفوظ فرما، اور اے اللہ اپنے اے اللہ ہدایت ملنے کے بعد گمراہی سے محفوظ فرما، دوستی کے رنگ میں دشمنی کرنے والوں سے بھی محفوظ فرما، اللہ ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما، میرے مالک اپنی محبت دلوں میں عطا فرما، اللہ ہم نفسانی شیطانی محبتوں میں گرفتار ہیں، اے کریم آقا ان محبتوں سے دلوں کو پاک فرما، دلوں کو صاف فرما، اللہ اس کے بدلے اپنی سچی محبت عطا فرما، اللہ ہمیں نماز کی حضوری نصیب فرما، سجدے کو سرور نصیب فرما، قرآن پاک پڑھنے کا لطف نصیب فرما، رات کے آخری پہر کے مناجات کی لذت نصیب فرما، ایمان حقیقی کی حلاوت نصیب فرما، کریم آقا آپ کے گھر میں حاضر ہیں، آپ کے بندے ہیں، آپ نے فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، سوالی کو انکار نہ کرو، اللہ جب ہم کمزوروں کو حکم ہے ہم سوالی کو انکار نہ کریں، ہم بھی تو آپ کے در کے سوالی ہیں، اے مالک انکار نہ فرمائیے، اللہ آپ سے آپ کی محبت کی بھیک مانگتے ہیں، اللہ آپ کی محبت کی بھیک مانگتے ہیں، اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لیجئے، دامن بھر دیجئے، میرے مولا رحمت کر دیجئے، اللہ اپنا دیوانہ بنا لیجئے، اپنا مستانہ بنا لیجئے، اپنی محبت دلوں میں اللہ بھر دیجئے، کریم آقا رحمت کا معاملہ فرما، اے اللہ ہمارا حال یوسف علیہ السلام کے بھائیوں والا، غلہ پورا مانگتے تھے قیمت پوری نہیں تھی، ہم بھی نعمتیں پوری مانگتے ہیں عمل پورے نہیں ہیں، اللہ یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو دے دیا تھا جو مانگتے تھے، اللہ آپ بھی ہمیں عطا فرما دیجئے، اے اللہ کرم کر دیجئے، اے اللہ مہربانی کا معاملہ فرما، اے اللہ یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو کہہ دیا تھا لا تصریب علیکم اليوم، جاؤ آج تمہارے اوپر کوئی گناہ نہیں، میں نے معاف کر دیا، اللہ آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریم تھے، انہوں نے فتح مکہ کے دن قریش مکہ کو یہی الفاظ کہہ دیے تھے، لا تصریب علیکم اليوم، اللہ آپ سب کریموں سے بڑے کریم ہیں، اور آپ کو اپنی شان کریمی پہ بڑا ناز ہے، آپ نے قرآن مجید میں جا بجا اس کے تذکرے کیے ہیں، اللہ آج شان کریمی کا اظہار فرما دیجئے، آپ بھی یہی فرما دیجئے، اذهبوا انتم الطلقاء، اللہ یہی فرما دیجئے، لا تصریب علیکم اليوم، اذهبوا انتم الطلقاء، اے اللہ گناہ معاف ہو جائیں گے، خطائیں بخشی جائیں گی، اللہ ہم پر رحمت کی نظر فرما دیجئے، مجمع میں جتنے لوگ ہیں آپ کی محبت کی تلاش میں یہاں آئے ہیں، اے اللہ اپنی محبت سینوں میں اتار دیجئے، نگاہ ناز ہم پر فرما دیجئے، ہمارا تو معاملہ آپ کی نیم نگاہ پر موقوف ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے، اے اللہ ساری عمر ہم یہی کہتے رہے ہم تیرے ہیں، ہم تیرے ہیں، ہم تیرے ہیں، اے اللہ آج آپ بھی کہہ دیجئے تم میرے ہو، ایک مرتبہ کہہ دیجئے اللہ، ایک مرتبہ اے کریم، ایک مرتبہ کہہ دیجئے تم میرے ہو، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.
Ahimi.